दिया है, फरमाते मेरे इमाम सबसे خلق سے اولیاء
بجھ گئی جس کے آگ سبھی مشعلیں بجھ گئی جس کے آگ سبھی
नत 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 आएगी जात रसूल की। गर्म हो गया हवा, मदीने का बुलावा आ गया, आ गया। सरकार ने करम फरमाया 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 हो अपने मदीने पाक पहुंच गए। शायर कहते हैं شفاعت واجب ہے۔ اب جو روزے کی زیارت کر کے آیا وہ بولے گا
میلاد بھی مناتے ہیں الحمدللہ کچھ لوگ نہیں مانتے وہ حشر کے دن دیکھیں گے جب سادات کے ساتھ سنیوں تمہاری بخشش ہو رہی ہے وہ بولے گا میں تو اس کو بدعتی بولتا تھا میں تو اس کو مشرک بولتا تھا آج بولے گا میں بھی مانتا ہوں اس وقت مانا تو کیا مانا سلطان چاہتا پہنچائیں گے ادھر ادھر راستہ ادھر نہیں ادھر نہیں تو جہنم میں جا اس وقت تو نے نہیں مانا میں بڑی محفل کرائی پوری لشکر میں محفل ہوئی تو کسی محفل میں نظر نہیں آیا آج دعویٰ کرنا ہے کہ میں یا رسول اللہ بولے آیا ہوں اس وقت مانا تو کیا مانا امام فرماتے ہیں آج ان کی پناہ آج مدد مانگ ان سے پھر نہ مانیں گے کل نہ مانیں گے قیامت میں اگر مان گیا So
سنی زندہ ہوتے جب بھی پھولوں کے حال بنا جب جاتے ہیں جب بھی پھولوں کے حال بنا کے رک سکتے وجہ کیا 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 وجہ شاید بتا رہے سمجھ میں آئے مت میں مجھے بھی سمجھانا دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے کہنا سبحان اللہ بولو سبحان اللہ کر دے امین دیکھنا چہرہ رسول کا مولا کی ولادت میں عادت میں حضور کو دیکھا اللہ اکبر اکبر ڈیزگنیشن کیسے پڑھتا ہے اب عہدے کیسے پڑھتے ہیں کہ یہ شیر خدا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک بار درود پاک پڑھیں صلی اللہ علیہ گیا I'm not afraid.
شاہ پڑھا روزے دل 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 دل